ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا. میرے علی کو کیسے سمجھ پائے گی دنیا, دنیا کی سمجھ میں تو قلندر نہیں آیا. اور سنیں گے, علی ولی کی جسے بھی صدا پسند نہیں تو ایسے لوگ ہم کو ذرا پسند نہیں. علی کو کیوں نہیں دیتا صدا تو مشکل میں, عجب مریض ہے تجھ کو دوا پسند نہیں. یزیدیت کے جراثیم جس کے خون میں ہو اسے حسین کا فرش عزا پسند نہیں. اے حق پرست تو اقرار کر ولایت کا, ادھورا کلمہ خدا کو ذرا پسند نہیں.